ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. علی بھائی منہ میں پانی آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے؟ ماشاءاللہ سے نظر نہیں. اللہ نیاز حسین دے کے سب کے منہ میں پانی آ جاتا ہے. دیکھو فیوالو نہ دیکھو نگاہ بند کرو. دیکھو فیوالو نہ دیکھو نگاہ بند کرو. یہ بیٹیاں ہے علی کی تمہیں خیال نہیں. خلاف کو دور فرمائیں اور آپ تمام کی بھی نظر و نیاز کو اپنی برگاہ میں مولا قبول فرمائیں. آمین یا رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود و سلام محمد و آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو وہ ناظرین ایک نئے بلاگ کے ساتھ آپ تمام کی خدمت میں حاضر ہیں. تو جیسا کہ آپ تمام کو پتہ ہے کہ ماہ محرم الحرام شروع ہو چکا ہے اور ہر سال کی طرح جی اس سال بھی الحمدللہ اللہ پاک اور مولا کا کرم ہے کہ ہمارے گھر میں جی پھر جلوس اور نظر نیاز امام حسین علیہ السلام کا اہتمام کیا جائے گا. تو اسی حوالے سے جی ابھی آپ کا بھائی جائے گا امام بارگاہ گلگتی, تو وہاں سے جائیں گے جی علم لینے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا جی, آپ کو دکھاتے ہیں آج کا ہمارا یہ نظر و نیاز کا بلاگ. اور اس وقت جی آپ کا بھائی موجود ہے ذاکر صاحب کی دکان میں. تو یہ ماشاءاللہ سے جی ذاکری آرٹ ہے. تھوڑا سا اپنے ناظرین کو جو ہے ذاکر صاحب کے آرٹ وغیرہ بھی دکھائیں گے. تو ذاکر صاحب بیسکلی خود ہے نہیں اس وقت, تھوڑا لیٹ آتے رہتے ہیں. اور آج کل جی چونکہ محرم الحرام ہے تو اسی حوالے سے جو ہے علم وغیرہ جی زیادہ یہاں پہ بنایا جاتا ہے اور کافی مومن و مومنہ جو ہے وہ علم وغیرہ بھی آڈر دیتے ہیں یہاں پہ. تو اگر آپ میں سے کوئی ناظرین بھی علمدار روڈ میں یا ہزارہ ٹاؤن میں علم آڈر دینا چاہتا ہے تو آڈر پہ بھی جی علم بنائے جا سکتے ہیں. تو تھوڑے سے جی یہاں پہ کوالٹی بھی دکھا دیتے ہیں علموں کی. تو یہ ہے قلم یا ابوالفضل عباس کا ماشاءاللہ سے. اور یہ ہے جی ایک ریڈ والا آپ کو دکھا دیتے ہیں لبیک یا حسین. تو ہر سائز کی علم ماشاءاللہ سے یہاں پہ موجود ہے, چھوٹے سائز کے ہو یا بڑے سائز کے ہو. تو ہر سائز کے علم جو ہے وہ ذاکر صاحب بنا لیتے ہیں جی ذاکری آرٹ میں. تو ذاکر صاحب کو بیسکلی آپ میرے پرانے بلاگ میں بھی دیکھ چکے ہوں گے. تو اور اگر بڑے علم بھی آپ نے بنانے ہو تو ذاکر صاحب بنا دیں گے. تو انشاءاللہ ڈسکرپشن میں اور اسکرین پہ جو ہے میں ذاکری آرٹ کا نمبر بھی چلا لوں گا. تو چلتے ہیں جی, ویٹ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ علی بھائی آتے ہیں یا ذیشان بھائی آتے ہیں, دین امام مارگا جائیں گے علم لینے. تو ہمارے ساتھ ہیں جی ناظرین. الحمدللہ علی بھائی بھی آ گئے ماشاء اللہ سے. علی بھائی کدھر تھے آپ یار, لیٹ کیوں آ گئے؟ سر میں سویا ہوا تھا, ابھی نیند سے اٹھ کے آ رہا ہوں. تو چلتے ہیں, تو ابھی چل کے عزاداری کا اہتمام کرتے ہیں وزن ڈنر کے لیے. ماشاءاللہ جی, تو آ گئے اس وقت بلدستانی ماں بڑگا میں عالم لینے کے لیے. ماشاءاللہ خوبصورت عالم ہے یار علی بھائی, بہت خوبصورت عالم نظر آ رہے. علی بھائی پہلے پوچھ لیتے ہیں کہ لوگ پانچویں محرم کو رات کو آئیں گے بھی یا نہیں آئیں گے؟ کیوں نہیں آئیں گے؟ ہاں نہیں ہو سکتا ہے نا. نہیں ہو سکتا, وہ بیٹھا ہوا زیادہ دیر تو یار. ایک دو تین چار پانچ, علی بھائی پانچ جانا نکالے نا ان شاء اللہ تعالیٰ. ان شاء اللہ تعالیٰ نہیں نکالے بھائی, نکال کے دکھائیں گے آپ کو پانچ جانا خوب بر کو سو. ہاں نا گرنگ ہونی ہے, گرنگ بولنا سو دستا خود خانہ سو سکتا نجر کر دیں. تھینک یو سرکار. ماشاءاللہ سے جی کافی زیادہ ہی خوبصورت علم ہے. تو مجھے تو کافی زیادہ ہی خوبصورت نظر آ رہے ہیں. امید ہے کہ کیمرے کے تھرو آپ تمام کو بھی بڑا خوبصورت نظر آتا ہوگا. تو ہدیہ بھی دے دی ہے اور یہ جی پرچی ہمارے علموں کا. اور ابھی چلتے ہیں جی, علموں کو باندھ کے گھر لے کے جاتے ہیں. چلے علی بھائی باندھ لیتے ہیں اور دین پھر گھر میں ملتے ہیں. دوستو گھر پہنچ چکا ہے, ابھی سلام کو سجائیں گے انشاءاللہ. تو
قلم جو ہے وہ اندر لے کے آگئے گھر میں اور آزان صاحب جی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ سے یہاں دیکھ رہے ہیں اور علی بھائی جی ابھی علموں کی سیٹنگ کر کے علموں کو سجائیں گے جی اور یہاں پہ جی سجایا جائے گا اور ایک علم جی پہلے بنا لیا تھا ہم لوگوں نے گھر میں ہی جو کہ ہم نے آرڈر دے دیا تھا ذاکر صاحب کو تو یہ ذاکر صاحب کے جی علم ہیں بڑے ماشاءاللہ سے انہوں نے بنائے شہزادہ علی اکبر کے نام سے جی تو ان کی یاد میں جی بنایا گیا ہے گرمی بھی جی کافی زیادہ ہے اور آپ کے بھائی کو جو ہے اس وقت پسینے بھی چھوٹ رہے ہیں اور علی بھائی کا شکریہ جو علی بھائی کے ساتھ ہم پیدل پیدل لے کے آئے تو شکریہ چلے گا مجھے کیمرامین بنایا انہوں نے الحمدللہ علی بھائی نے جی سارے علم ہمارے سجا لیے ہیں جی ہمارے گھر میں تو ماشاءاللہ جی یہ لک ہے ہمارے علم کا جو کہ علی بھائی نے جی کافی زیادہ محنت کر کے اور اپنا پسینہ بہا کے یہ سجا لیے تو علی بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کبھی شکریہ اس میں کوئی شکریہ کی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالی کا مولا آپ کو انشاءاللہ آپ کے حاجات میں جلد جلد پہنچائے یہ ساری تیاریاں ہیں انشاءاللہ پھر ویوز کو دکھائیں گے جب انشاءاللہ سے برآمد ہوگی تو انشاءاللہ تعالی آپ کو وہ ویو بھی دکھائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم درود سلام محمد وعلی محمد پر اللہم صلی علی محمد وعلی محمد تو ناظرین آج ہے جی پانچواں محرم الحرام اور آج جی الحمدللہ جی ہمارے گھر میں جی دستہ آئے گا ہمارا نیاز ہے جی الحمدللہ اور کافی خوبصورت موسم بھی جی ہے ہلکی پھلکی بارش ہوئی تھی جی ویسے مگر ابھی رک گیا ہے تو ملتے ہیں جی بعد از مغرب انشاءاللہ ہمارا دستہ آنے والا ہے تو نماز وغیرہ پڑھ کے پھر آپ تمام کو جو اپنا دستہ اور نظر و نیاز اور جلوس انشاءاللہ دکھائیں گے تب تک جی ہمارے ساتھ رہیے گا آج جی پانچواں محرم اور آج جی ہمارے گھر پہ نیاز اور جلوس آئے گا تو چلتے ہیں جی دیکھ وغیرہ آ چکا ہے اس وقت اور اس دفعہ جی کافی جلدی دیکھ لے کے آ گئے ہیں یہ لوگ میں خود جی پریشان ہوں تو چلتے ہیں جی دروازہ کھول لیتے ہیں چار دیگ ازمائے والا ہے ممدلی را خوب جرمانہ کھنم بھائی دا گری دیگا ایک شریعہ تھا یہ بارش نا یہ را انیچ بیل سائٹ بیل دس راس نا نا یہ جی وہ بخشی ہے انیچ بیل دیگا اور انجی لائن اپ مونی بس بڑے ازی ہم سر خوب صحیح اشتا دیگا شرم بیلو خوب چیک کدر ای درو شکن بریانی چرکی بور نا کنفرم خواست نا بس ہمو درہ کو سمجھاؤ کر واس کنے کر مرغا نا یہ چکن آنے امی ہے بس صحیح تو ابھی تک جی روشنی ہے اور الحمدللہ جی ہمارے دیگ آ چکے ہیں تو 7:30 بجے جبکہ دستہ جو ہے پتہ نہیں 9 بجے آئے گا کہ 9:30 بجے آئے گا تو دیگیں بھی آ چکی ہیں جی آئمہ پکوان سے ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد ماشاءاللہ جی الحمدللہ علی بھائی اور ذیشان بھائی بھی جی آ گئے ہیں السلام علیکم پیارے دوستو امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے تو آج چھٹی رات ہے محرم کی تو بزر بھائی کے ہاں جو ہے نظر و نیاز کا اہتمام کیا گیا ہے کیا بات ہے بہت شکریہ خدا قبول کرے انشاءاللہ آمین آمین اللہ پاک آپ سب کے نیاز بھی قبول فرمائے سب کی نیاز اللہ تعالیٰ بارگاہ الہی میں قبول فرمائے آمین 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 تو مہمان بھی سب کے توفیقات میں اضافہ فرمائے آمین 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 تو مہمان بھی جی آ گئے آستے آستے اور چلتے ہیں جی فاتحہ بھی پڑھتے ہیں دیگوں کے اوپر تاکہ اس کا ایک حصہ جو ثواب کا ہے وہ ہمارے مرحومین کے لیے بھی جائے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ
تو ناظرین فاتحہ بھی ادا کر لیا اور مہمان بھی آ گئے ہیں جی ہنستے ہنستے تول کے لیے نیاز ڈال رہے ہیں اور فی الحال ایک نفری بن رکھ تو ماشاء اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد شام میں خاشو گم بیلوں سے جون بال تو الحمدللہ جی دستہ بھی آ چکا ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ جو کام تو نے کیا ہے اسے زوال نہیں جو کام تو نے کیا ہے اسے زوال نہیں نگاہ بند کرو یہ بیٹیاں ہے علی کی تمہیں خیال نہیں یہ بیٹیاں ہے علی کی تمہیں خیال نہیں محمد دادا ماما ایک منٹ نہ لمی دینی سلیم ماما ربی دیار بی سلیم ماما بول ابھی بوری سے ماما ماشاء اللہ یار بارہ نے رحمت شروع ہو گیا الحمدللہ الحمدللہ اور دستے بھی جا چکا ہے جی اور ابھی علمے نکالے جا رہے ہیں کی بارش ہے ماشاء اللہ سے
پستہ جو ہے سبزی اوپر جا چکا ہے ہمارے ہمسائے کے گھر میں تو دوسرا گھر جو آج ان کے گھر میں نیاز ہے اللہ پاک ان کا بھی قبول فرمائے انشاءاللہ اور ہم نکالے جا رہے ہیں ماشاءاللہ سے اللہ پاک آپ تمام دیکھنے والوں کے بھی جو ہے وہ مشکلات کو دور فرمائے اور آپ تمام کے بھی نظر و نیاز کو اپنی بارگاہ میں مولا قبول فرمائے آمین یا رب العالمین جی ناظرین الحمدللہ اللہ مولا کے کرم سے جی دستہ نکل چکا ہے ہمارے گھر سے جی اور الحمدللہ مہمانوں نے بھی جی نیاز کھا لیا ہے تو یہ تھا جی آج کا ہمارا بلاگ حالت بھی تھوڑی میری خراب ہو گئی ہے جی ماشاء اللہ پسینے اور بارش سے تو ملتے ہیں جی ایک نئے بلاگ تک تب تک کے لیے جی اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی اللہ حافظ و ناصر درود و سلام محمد و آل محمد پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد باجل فرجہم